نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله السلام عليكم ومیت چسری آسن بخیر و آفیت سان اللہ تعالیٰ تھینو سائرنی بسہت و سلامت. تو دوستو ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہماری چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. کن لوگوں کا خواب سچا ہوتا ہے یعنی کہ کمن لوکن ہند خواب چپوز آسن آز ونو اس اتھ پیٹ انشاءاللہ کہ کمن لکن ہند یم زن خواب چھاسن یم چپوز آسن. تو بہرحال حضور علیہ الصلاۃ والسلام فرمو کہ گنکوئی کہ سچے لوگوں کا خواب سچا ہوتا ہے یعنی یم زن پزیر لکھ آسن یہند یم زن خواب آسن یہ پوز آسن یعنی یہن زبان من پوز آسی یم آسن نہ پن زبان سیت لکن دھوک دیون لکن فریب ونن لکن اپز ونن بلکہ یم آسن پن زبان سیت صرف پوز ونن پوز تو حق آسن یم پن زبان سیت ونن یہند یم زن یم خواب آسن جو ان کے خواب ہوں گے وہ سچے ہوں گے یمن ہند خواب آسن آسن پوز. تو دوی فرمو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ صبح صادق کے وقت کا خواب اس خواب زن صبح صادق وزی وچھنے ای یعنی کہ اگر تو خواب چھو وچھمت صبح صادق کے وقت تو یہ خواب سچا ہوگا. تو نمبر ترے کیا فرماون کہ قیامت کے قریب خواب سچے ہوں گے. مطلب کیا گو قیامت کے قریب خواب سچے ہوں گے؟ معنی چکی آخری یزن آخری زمانے کے مومن آسن جو آخری زمانے کے مومن ہوں گے ان کے خواب سچے ہوں گے. یم زن آخری زمانس من مومن آسن پرہیزگار آسن ایمان وال آسن پزیر ایمان وال آسن اور پزیر مومن آسن اور یہند خواب آسن پوز آسن یعنی جو خواب یہ دیکھیں گے وہ سچ ہو جائے گا. یعنی کہ یم زن یم خواب آسن وچھن یم مومن آخری زمان کی یم مومن یہند خواب آسن پوز آسن. تو بہرحال دیو اجازت. السلام علیکم ورحمۃ